نحمد الله ونصلي ونسلم على رسول الله وعلى آل رسول الله وعلى أصحاب رسول الله. ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. حمد و ثنا کے بعد جیسا کہ معلوم ہے کہ آج جمعۃ المبارک کے خطاب کا عنوان ہے نماز کی اہمیت اور نماز کا ثواب. مسلمانوں کے لیے یہ بات دعوت فکر ہے کہ جب ماہ رمضان المبارک کا آغاز ہوتا ہے اور ماہ رمضان المبارک کی ابتدا ہوتی ہے تو مسجدوں میں بہار آ جاتی ہے اور لوگوں کا ایک ہجوم ہوتا ہے. نمازیوں کی تعداد زیادہ ہو جاتی ہے اور نمازیوں کی تعداد میں اضافہ ہوتا ہے. لیکن جو ہی رمضان المبارک کا مہینہ گزر جاتا ہے اور ختم ہو جاتا ہے مسجدیں پھر ویران ہو جاتی ہیں، مسجدیں پھر سے غیر آباد ہو جاتی ہیں، مسجدیں پھر سے نمازیوں کے سجدوں کو اور نمازوں کو ترستی ہیں اور یوں لگتا ہے کہ نماز صرف ماہ رمضان میں فرض ہے، ایسا لگتا ہے. باقی سال کے 11 مہینے بعض نمازیوں کی پھر چھٹی ہو جاتی ہے، اتنی لمبی اور دراز چھٹیوں پر ہوتے ہیں کہ بعض بدنصیبوں کو تو اگلے رمضان سے پہلے مسجد آنا ہی نصیب نہیں ہوتا. اس لیے میں نے مناسب جانا کہ آج کا خطاب جمعہ اسی عنوان پر ہو اور آپ کو یہ بتایا جائے کہ نماز کی اہمیت کیا ہے، نماز کی افادیت، اس کا انعام اور اس کا ثواب کیا ہے. اور نماز جیسے ماہ رمضان میں فرض ہے ویسے نماز پورے سال فرض ہے. روزہ سال میں ایک بار ہے، زکوٰۃ سال میں ایک بار ہے، حج پوری زندگی میں ایک بار ہے، فرض ہے. لیکن نماز روزانہ 5 وقت کی نماز روزانہ فرض ہے. اگر کوئی شخص روزوں کی طرح
یا زکوٰۃ کی طرح یہ سمجھتا ہے کہ جیسے روزے اور زکوٰۃ سال میں ایک مہینے میں ہے اور فرض ہے تو ویسے نماز بھی ہے، یہ غلط ہے. کوئی اگر یہ سمجھتا ہے کہ جیسے حج زندگی میں ایک بار فرض ہے، نماز بھی ایک ہی بار فرض ہے، یہ بھی غلط ہے. نماز مومن پر، روزانہ پانچ وقت کی نماز فرض ہے. جو شخص نماز پڑھتا ہے اسے ثواب دیا جاتا ہے، اور جو نماز نہ پڑھے اسے سخت سے سخت عذاب دیا جائے گا. پھر اس عذاب کی مختلف شکلیں ہوتی ہیں، دنیا میں بھی ہوتا ہے اور قبر میں بھی ہوگا، پھر میدان حشر میں بھی ہوگا، اور پھر دوزخ میں بھی اس کا عذاب ہوگا. حضور علیہ السلام نے مختلف احادیث میں نماز پڑھنے کی تاکید کی ہے. چنانچہ حدیث میں ہے، عن رجل من اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال سئل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ای الاعمال افضل، قال الصلاۃ لوقتها وبر الوالدین والجہاد. حضور علیہ السلام کے صحابہ میں سے کسی صحابی سے روایت ہے کہ حضور علیہ السلام سے پوچھا گیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اعمال میں سے، نیکیوں میں سے سب سے افضل عمل کون سا ہے، سب سے بہترین نیکی کون سی ہے؟ آپ نے فرمایا، اپنے وقت پر نماز پڑھنا، ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرنا، اچھا سلوک کرنا، اور اللہ کی راہ میں لڑنا، اللہ کی راہ میں جہاد کرنا. اس طرح حضرت ابو ہریرہ کی روایت ہے، عن ابی ہریرہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال یا عائشہ اہجر المعاصی فإنها خیر الہجرہ وحافظی علی الصلاوات فإنها افضل البر. کہ حضور علیہ السلام نے ام المومنین سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے فرمایا، عائشہ گناہوں کو چھوڑ دے. گناہوں کو چھوڑنا یہ بہترین ہجرت ہے، اور نماز کی پابندی کیا کر، نماز پابندی سے پڑھا کر، اس لیے کہ نماز پابندی سے پڑھنا اور ہمیشہ پڑھنا یہ تمام نیکیوں میں سے سب سے افضل ہے اور سب سے اعلیٰ ہے. اب دیکھیں اس مقام پر، اس حدیث میں حضور علیہ السلام ام المومنین سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کو بتا رہے ہیں کہ گناہوں کو چھوڑ دیں. نصیحت ام المومنین کو ہے جو گناہوں سے محفوظ ہے، جنہیں اللہ پاک اپنے حبیب کی صحبت کی برکت سے اور اپنی حبیب کی رفاقت کی برکت سے گناہوں سے بچاتا ہے. پھر حضور نے حضرت عائشہ سے فرمایا نماز پڑھنے کا، تو کہاں حضرت عائشہ اور کہاں نماز کی نصیحت؟ فرض نماز تو دور کی بات ہے. حضرت عائشہ تو تہجد کی بھی پابند،
تمام نمازوں کی پابند، لیکن حضور کا خطاب ان سے ہے. اصل میں یہ امت کی تعلیم ہے، امت کو سکھانا ہے کہ شوہر کو چاہیے کہ وہ اپنی بیوی کو نصیحت کرے کہ وہ ہر گناہ چھوڑ دے. اس طرح بیوی کو چاہیے کہ وہ شوہر کو نصیحت کرے کہ وہ ہر گناہ چھوڑ دے. تو اگر شوہر بیوی کو نصیحت کرتا ہے گناہ چھوڑنے کی، یا بیوی شوہر کو نصیحت کرتی ہے گناہ چھوڑنے کی، تو یہ حضور علیہ السلام کی سنت ہے. اور اس طرح اگر شوہر نماز نہ پڑھتا ہو تو بیوی کو چاہیے کہ وہ شوہر کو نماز پڑھنے کے لیے کہے اور بار بار اس کو نصیحت کرے، بار بار اس کو سمجھائے. اور شوہر نماز پڑھتا ہو بیوی نہ پڑھتی ہو تو شوہر کو چاہیے کہ وہ بیوی کو بار بار نصیحت کرے نماز کی، سمجھائے. تو حضور علیہ السلام کا حضرت عائشہ کو دو باتوں کی نصیحت کرنا اور وصیحت کرنا اور تاکید کرنا اور بتانا، ایک گناہ چھوڑنے کی اور ایک نماز کی پابندی کی، یہ امت کی تعلیم کے لیے ہے، امت کو سکھانے کے لیے. ورنہ کہاں عائشہ صدیقہ کی ذات اور گناہ، کہاں عائشہ صدیقہ اور نماز کو چھوڑ دینا. یہ کسی کے وہم و گمان میں بھی نہ آ سکے کہ ہو حضور کی بیوی اور حضور کی رفاقت میں ہو اور پھر گناہ ہو جائے. جو لوگ ان کی طرف غلط نسبت کرتے ہیں اور گناہ کی نسبت کرتے ہیں وہ جاہل ہیں، ظالم ہیں، نادان ہے. ام المومنین سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا تو پاک ہے، وہ طیبہ ہے، طاہرہ ہے، زاہدہ اور عابدہ ہے. انہیں اللہ پاک نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی بنایا ہی تب ہے کہ وہ پاک، طیب اور طاہرہ تھی. اللہ پاک نے اپنے نبی کی رفاقت کے لیے، صحبت کے لیے، ان کی بیوی کے ہونے کے لیے، ان کی شریک حیات ہونے کے لیے کسی ایسی خاتون جو فاسقہ ہو، فاجرہ ہو، فاحشہ ہو، گناہگار ہو، انتخاب نہ کیا ہے نہ ایسا ممکن ہے. حضرت عائشہ تو عفیفہ کائنات ہے اور صدیقہ کائنات ہے، جن کی براءت میں سورہ نور کی 17-18 آیات کا نزول ہوا ہے، جن کو اللہ پاک خود فرماتا ہے کہ یہ پاک ہے، گناہوں سے پاک ہے، صاف ہے. ان کو حضور علیہ السلام نے یہ وصیت کی اور نصیحت کی. اس طرح ایک اور حدیث ہے، عن انس بن مالک قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم من صلی الصلاوات لوقتها وأسبغ لها وضوءها وأتم لها قيامها وخشوعها وركوعها وسجودها خرجت وهي بيداء مصفرة تقول حفظك الله كما حفظتني. حضرت انس بن مالک نے فرمایا کہ حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ جو شخص نماز اپنے وقت پہ پڑھتا ہے، یہ جو شخص نماز اپنے وقت پہ پڑھے گا اور نماز کے لیے اچھا وضو بنائے گا، مکمل وضو بنائے گا جو سنت کے مطابق ہو، جس میں فرض کا خیال بھی ہو، سنت کا بھی ہو، مستحبات کا بھی ہو،
اور اس میں وہ مکروہات سے بھی بچا ہو، اس کا وضو کامل وضو ہو. اور فرمایا کہ پھر اس نے نماز کا قیام بھی مکمل کیا اور نماز کا خشوع اور خضوع بھی مکمل کیا، رکوع بھی اس کا پراپر ہو، سجدہ بھی پراپر ہو، مکمل ہو. تو جب یہ نماز پڑھنے کے بعد فارغ ہوتا ہے تو نماز نکلتی ہے، روانہ ہوتی ہے سفر پر، اللہ کے یہاں روانہ ہوتی ہے، جاتی ہے، اور اس حال میں جاتی ہے کہ نماز سفید، خوبصورت اور چمک والی، حسن والی ہوتی ہے. اور یہ نماز نمازی کو دعائیں دیتی ہیں کہ اللہ پاک تیری حفاظت اس طرح فرمائے جس طرح اے نمازی تو نے میری حفاظت کی. وضو سنت کے مطابق ہو، نماز سنت کے مطابق ہو، تو پھر نماز بھی دعائیں دیتی ہیں. اور فرمایا کہ وَمَن صَلَّ لِغَيْرِ وَقْتِهَا وَلَمْ يُسْبِغْ لَهَا وُضُوءَهَا وَلَمْ يُتِمَّ لَهَا خُشُوعَهَا وَلَا رُكُوعَهَا وَلَا رُكُوعَهَا وَلَا سُجُودَهَا خَرَجَتْ وَهِيَ مُظْلِمَةٌ سَوْدَاءٌ مُظْلِمَةٌ تَقُول دَيَّعَكَ اللَّهُ كَمَا دَيَّعْتَنِي. کہ جب انسان نماز تو پڑھ لے لیکن نہ اس نے وضو مکمل کیا، نہ وضو سنت کے مطابق کیا، نہ اس نے نماز سنت کے مطابق ادا کی، نہ نماز میں خضوع تھا، نہ خشوع تھا، نہ دل کی رقت تھی، نہ دل کی نرمی تھی، نہ صحیح رکوع کیا، نہ صحیح سجدہ کیا، تو نماز نکلتی ہے، روانہ ہوتی ہے اس حال میں کہ وہ نماز کالی سیاہ ہوتی ہے، تاریک ہوتی ہے. اس لیے کہ نماز کا نور، تو نماز کے فرائض ہیں، واجبات ہیں، سنن ہے، مستحبات ہے. جس نماز میں سنت نہ ہو، سنت کا نور نہ ہو، وہ نماز تاریک ہے، وہ سیاہ کالی ہے، نکلتی ہے. اور نماز پڑھنے والے نمازی کو بد دعا دیتی ہے کہ اللہ تجھے ایسے ہی ضائع کرے جیسے تو نے مجھے ضائع کیا، تو بھی ایسا ہی بیکار ہو جائے، کالا سیاہ ہو جائے، تاریک ہو جائے، بد شکل ہو جائے جیسے تو نے مجھے بنایا ہے. پھر حتی اذا کانت حیث شاء اللہ لفت کما یلف الثوب الخلق ثم ضرب بها وجهه. پھر وہ نماز جو سنت کے نور سے خالی ہوتی ہے، وہ نماز جو خضوع اور خشوع، خشیت الہی، خوف الہی کے نور سے خالی ہوتی ہے، وہ نماز جو مصطفیٰ کی ادا سے خالی ہوتی ہے، اس کو ایک پرانے کپڑے میں لپیٹ دیا جاتا ہے اور پرانے کپڑے میں لپیٹ کے نمازی کی منہ پہ مار دیا جاتا ہے کہ لے یہ تیری نماز ہے. لوگوں، نمازوں کو درست کرو، نمازوں کو سنت کے مطابق پڑھا کرو، نمازوں کو شریعت، مسائل اور احکام کے مطابق پڑھا کرو. نمازوں کو سنت کے مطابق پڑھنا، شریعت کے مطابق پڑھنا نمازوں کو منور و روشن بناتا ہے، جس سے نماز میں نور پیدا ہوتا ہے، روشنی پیدا ہوتی ہے. اگر چاہتے ہو کہ تمہاری نمازیں بھی زمین سے نکل کر لازمان تک پہنچے، مکان سے نکل کر لا مکان تک پہنچے، تمہاری نمازیں بھی اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہو، تو نمازوں کو سنت کے مطابق پڑھا کرو، نماز کے مسائل سیکھو، اس کے احکام سیکھو، نماز کے آداب سیکھو. اس طرح ایک اور حدیث ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت کعب بن عجرہ فرماتے ہیں
کہ خرج علینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و نحن سبعۃ نفر، کہ حضور السلام رونق افروز ہوئے، تشریف لائے ہمارے پاس، اور ہم اس وقت سات آدمی تھے. اربعۃ من موالینا، چار ہمارے غلام تھے، وثلاثۃ من عربنا، اور تین عرب میں سے تھے. سات آدمی بیٹھے ہوئے تھے. تو حضور علیہ السلام نے فرمایا، فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، ما اجلسکم، تمہیں کس نے بٹھایا، کیوں بیٹھے ہو؟ قلنا نجلسو ننتظر الصلاۃ، ہم نے جواب دیا کہ ہم اس لیے بیٹھے ہیں کہ نماز پڑھے، نماز کے انتظار میں بیٹھے ہیں. ہمارا حال یہ ہے کہ اذان ہوتی ہے، مسجد خالی ہے، اقامت ہوتی ہے، جماعت ہوتی ہے، مسجد خالی ہے، اور صحابہ کا عالم یہ تھا کہ اذانوں سے پہلے مسجد میں ہوتے، نماز کے وقت سے پہلے مسجد میں ہوتے. تو فرمایا کہ ہم نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نماز کے انتظار میں بیٹھے. اور پھر یہاں سنت ہو گئی امام اور حاکم کے لیے کہ اگر نماز کے وقت کے علاوہ وہ لوگوں کو مسجد میں بیٹھے دیکھے تو پوچھے، بھائی کیوں بیٹھے ہو؟ اور پھر ایک یہ خاص بات کہ جو نماز کے انتظار میں بیٹھتا ہے اسے پھر محبوب کی زیارت ہوتی ہے. اگر صحابہ وقت سے پہلے نہ بیٹھے ہوتے نماز کے انتظار کے لیے اور حضور تشریف لاتے تو زیارت ہوتی؟ یہاں یہ نماز کے انتظار کے لیے بیٹھے، وہاں اللہ نے محبوب کو بھیجا تاکہ معلوم ہو کہ جو نمازوں کے انتظار میں ہوتے ہیں پھر اسے محبوب کے جلوے عطا ہوتے ہیں، محبوب کا دیدار نصیب ہوتا ہے. تو حضور علیہ السلام نے فارم قلیلن، تھوڑی دیر سکوت فرمایا، خاموش ہوئے. ثم اقبل علینا، پھر حضور علیہ السلام ہماری طرف متوجہ ہوئے اور پوچھا، هل تدرون ما یقول ربکم، متوجہ ہو کے فرمایا، صحابہ تم جانتے ہو کہ تمہارے رب نے کیا فرمایا یا کیا فرماتا ہے؟ قلنا لا، جو نماز کے انتظار میں صحابہ بیٹھے ہوئے تھے انہوں نے جواب دیا، نہیں ہم نہیں جانتے. حضور نے فرمایا، ان ربکم یقول، تمہارے رب نے فرمایا کہ من صلی الصلاوات الخمس لوقتها وحافظ علیہا ولم یدعها استخفافا لحقها فلہ علی عہد ان ادخلہ الجنہ، کہ تمہارے رب نے فرمایا کہ جو شخص پانچ وقت کی نماز پڑھے گا اور ہمیشہ پڑھے گا اور نماز کو معمولی جان کر، نماز کے حق کو ہلکا جان کر کبھی ضائع اور بیکار نہ کرے گا تو اس کے لیے میرے یہاں عہد و پیمان ہے، میرا وعدہ ہے، پرومس ہے کہ اسے جنت میں داخل کروں گا. نمازی کا مقام جنت ہے، نمازی کا مقام دیدار خدا اور مصطفیٰ ہے. اور فرمایا کہ ومن صلی لغیر وقتہا، جس نے نماز پڑھ تو لی لیکن وقت نکل گیا تھا. بہت سارے سوال ایسے آتے ہیں کہ آفس میں نماز کا ٹائم نہیں ملتا، نماز قضا ہو جاتی ہے، کیا کریں؟ وہ لوگ خاص طور پہ سنیں، کچھ بھی ہو، چاہے آپ کو 10-8 منٹ کیوں نکالنے نہ پڑے، آپ کو نماز وقت پہ پڑھنی ہے. حضور نے فرمایا کہ جو نماز وقت پہ نہ پڑھے، نماز ہمیشہ نہ پڑھے اور نماز کو ہلکا جانے، نماز کو ہلکا جانے، تو اللہ نے فرمایا کہ لا عہد له علی ان شاء عذبته و ان شاء غفرت له، اس کا میرے یہاں کوئی عہد و پیمان نہیں ہے، اس کا میرے یہاں کوئی وعدہ نہیں، چاہے تو اسے عذاب دوں، چاہے تو اسے بخش دوں. اس لیے لوگوں نمازوں کے پابند ہو جاؤ، نمازوں کو ضائع ہونے سے، بیکار ہونے سے،
نمازوں کو تاریک ہونے سے اور نمازوں کو بے نور ہونے سے بچاؤ. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ. صلوا صلاة سنة رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم من يوم الجمعة.